السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده رسوله، اما بعد، فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. میں آپ سب بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام مضبوط بنیادیں ایک اسلامی کورس میں. اس پروگرام کا بیسک اور بنیادی مقصد یہ ہے کہ اسلام کے ایسے کئی سارے موضوعات ہیں، ایسے کئی سارے ٹاپکس ہیں جن کی معلومات ہر ایک مسلمان کے پاس ہونی ہی چاہیے، اور جن کے تعلق سے اگر کوئی ایک انسان صحیح بات سمجھ لے تو اس کی بنیاد اور اس کا بیسس، اس کا فاؤنڈیشن صحیح ہو جاتا ہے. میرے بھائیوں، میری بہنیں، ہماری یہ کوشش ہے کہ ایسے ٹاپکس پر معلومات آپ کے سامنے ایک جامع اور کانسنٹریٹڈ اور ایک شارٹ طریقے سے، آسان طریقے سے لایا جائے، اس طرح کہ آپ انشاءاللہ اس موضوع کو ہمارے ساتھ میں یاد کر لیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک فارمولا صحیح اگر مل گیا تو اس سے بہت سارے پرابلم آدمی خود بھی سالو کر سکتا ہے. اسلام نے کئی ساری باتیں سکھائی ہے، زندگی کے کئی سارے شعبوں کے تعلق سے ہمیں معلومات دی ہیں، لیکن یہ ساری معلومات میں کون سی وہ معلومات ہے، کون سا وہ علم ہے جو سب سے اہم ہے، جو سب سے ضروری ہے، جو جاننے سے سب سے زیادہ فائدہ ہوگا؟ تو وہ ساری باتیں انشاءاللہ اس کورس میں آپ کے سامنے سٹیپ بائی سٹیپ، ایک کے بعد ایک کر کے انشاءاللہ آئیں گی. آج کے ہماری اس ایپیسوڈ میں ہمارا سب سے پہلا موضوع ہے علم کی اہمیت، علم کے متعلق، نالج کے متعلق. کیونکہ اگر ایک انسان کے اندر وہ پیاس آ جائے جو ہونا چاہیے، اگر اس کے اندر وہ طلب آ جائے، وہ تڑپ آ جائے، اور وہ علم کی اہمیت کو سمجھ لے اور جان لے، تو یہ راستے پر، یہ سفر پر وہ چلنے کے لیے تیار ہو جائے گا. میرے بھائیوں، میری بہنیں، ہم سب جانتے ہیں، اور یہ بہت افسوس کی بات ہے، کہ مسلمان آج عام طور پر دینی علم میں جاہل ہیں. یہاں تک حال یہ ہے کہ اگر آپ ایک رستے چلتے مسلمان کو پوچھیں کہ کیا تم نے اللہ کے کلام قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کی ہے، قرآن کا ترجمہ پڑھا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ 100 میں سے شاید 90 لوگوں نے نہیں پڑھا ہے. جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا، سورہ ابراہیم میں سورہ نمبر 14 آیت نمبر 52، تو یہ ایک پیغام ہے انسانوں کے لیے، لیکن اکثر انسان نے پڑھا ہی نہیں. تو میرے بھائی، میری بہنیں، علم کی اہمیت کو اگر ہم سمجھ لیں تو اس کے لیے کوئی تکلیف اٹھانے کے لیے بھی ہم تیار ہو جائیں گے. جس طرح سے آج دنیاوی علم کے لیے لوگ محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، لیکن دینی علم کی اہمیت اگر پہچان لیں کہ اس کی اہمیت کیا ہے، تو اس کے لیے بھی لوگ قربانی کے لیے تیار ہو جائیں گے، محنت کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور اگر کچھ یاد کرنا پڑے تو انشاءاللہ اسے یاد کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے. تو آئیے ہم موضوع شروع کرتے ہیں، لیکن شروع کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو جہالت عام ہے مسلمانوں میں، یہ جہالت کہاں سے آئی، یہ جہالت کیوں آئی، اس کی کوئی وجہ ہے یا نہیں؟ حقیقت تو یہ ہے، ایک پیڑ اگر کہیں پر ہے، وہ پیڑ کہاں سے آیا؟ ایک وقت تھا جب ایک بیج گیا تھا زمین میں، وہ بیج میں سے ایک پودا نکلا تھا، بڑھتے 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 پیڑ بنا. تو ہم دیکھتے ہیں پیڑ ایسے ہی تو نہیں آ جاتے ہیں، وہ پیڑ آنے کے پہلے کچھ بیک گراؤنڈ ہے. اسی طرح جو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں یہ جو جہالت عام ہے، یہ جو علم کی کمی ہے، یہ جو علم سے دوری ہے، اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ سوچ ہے. اور اگر ہم اس سوچ کو صحیح کر لیں تو انشاءاللہ یہ جہالت کا پرابلم خود بخود سالو ہو جائے گا، لوگ دین کا علم انشاءاللہ سیکھنے لگیں گے. میں آپ کے سامنے کچھ وجہ رکھ رہا ہوں، جو وجہ لوگ کہتے ہیں، اور انشاءاللہ اس کا جواب بھی رکھوں گا. اگر آپ میرا ساتھ دوں گے تو آپ خود بھی انشاءاللہ ان سوالوں کا جواب دے سکتے ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم جاہل ہی اچھے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جاہل ہی اچھے ہیں. اور کئی بار یہ کہتے ہیں بہت زیادہ علم آ گیا تو دماغ خراب ہو جاتا ہے، ڈیپ مت جاؤ، تھوڑا علم اچھا، زیادہ علم آنے سے ایک انسان الٹا بگڑ جاتا ہے، الٹا اس کے لیے برا ہوتا ہے علم. اسی طرح کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر علم آ گیا تو اللہ کو جواب دینا پڑے گا، جاہل ہے تو ہم یہ کہہ دیں گے اے اللہ میں تو جاہل تھا، اور یہ کہہ کر بچ جائیں گے. کیا یہ ساری باتیں صحیح ہے یا نہیں ہے؟ تو میرے بھائیوں، میری بہنیں، آئیے ہم جواب دیکھتے ہیں. سب سے پہلا سوال، اور میں انشاءاللہ اس پورے موضوع کو
चार प्लस चार प्लस चार प्लस चार, यानी कि टोटल 16 पॉइंट्स होंगे जो चार चार सेक्शन में आएंगे इंशाल्लाह। और इस तरह से हम इस पूरे मौजू को देखेंगे। और अभी इस पहले सेक्शन में हम चार सवालों के जवाब देखेंगे। ये चार सवालों के जवाब देखने में हमारा मकसद ये है कि ये बैरियर और रुकावट अगर रास्ते से हट जाए तो हम सचमुच इल्म हासिल करने के लिए इंशाल्लाह तैयार हो जाएंगे। तो आइए हम पहले सवाल का जवाब देखते हैं कि क्या जाहिल होना अच्छी बात है या बुरी बात है। देखिए, ये बात का जवाब देने के लिए तो इतना ही काफी है कि दुनियावी तौर पर तो कोई भी जाहिल नहीं बनना चाहता। यहां तक कि जो शख्स के पास इल्म नहीं है और जो हकीकी तौर पर जाहिल है, अगर उसे कोई कहे जाहिल तो उसे बहुत बुरा लगेगा। उसे ये पसंद नहीं आएगा कि हाँ, मैं बहुत अच्छी बात तुमने कहा, मैं तो जाहिल हूं। ये दुनियावी तौर पर कोई पसंद नहीं करता है। लेकिन फिर ऐसा क्यों है कि दीनी एतबार से लोग ये बात कहते हैं? इस सवाल का जवाब हमें कुरान में मिलता है, सूरह बकरा में, सूरह नंबर 2 आयत नंबर 67। इस आयत में आता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बनी इसराइल से, ये जो पूरा वाकया है वो बछड़े का वाकया है जहां से नाम बकरा आता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। तो जाहिल होना अच्छी बात है बुरी बात है? मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की पनाह मांग रहे हैं, अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूं मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। तो पता ही चला कि जाहिल होना तो बहुत बुरी बात है, हमें तो यही सिखाया गया है। और अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया सूरह अनाम में, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 35, फला तकुनन्ना मिनल जाहिलीन, हरगिज जाहिलों में से मत बनना, हरगिज मत बनना। तो मेरे भाई और मेरी बहनें, जो मैं बात कह रहा हूं इसकी नोट्स मौजूद है, आप खुद देख सकते हैं इंशाल्लाह। आप अपने साथ एक नोटबुक रखिए ये दर्स देखते वक्त, ये प्रोग्राम देखते वक्त, ताकि जो बातें आप तक मैं पहुंचाऊं आप उन्हें इंशाल्लाह अहम बातों को नोट भी कर सकते हैं। आपको किसी को बताना है, अगर आपके सामने कोई कहे हम जाहिल अच्छे हैं तो आपको यह कहना है कि नहीं, अल्लाह ताला ने कुरान में बताया औज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन, कि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 67 कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। तो जाहिल होना बुरी बात है। आइए हम बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ। जो लोग ये कहते हैं थोड़ा इल्म अच्छा, ज्यादा इल्म आ गया तो दिमाग खराब हो जाता है, क्या यह बात दुरुस्त है? तो हम देखते हैं, इस्लाम वो दीन है जो दीन हक है, जिसने हक पर चलना सिखाया, जिसने हमें यह सिखाया कि इल्म हासिल करो। सबसे पहली वही क्या नाजिल हुई, इकरा, पढ़। और मेरे भाइयों मेरी बहने, ये सवाल का बहुत आसान जवाब है, आप इंशाल्लाह अभी याद कर सकते हैं। सूरह ताहा में आयत है सूरह नंबर 20 आयत नंबर 114, अल्लाह ताला ने फरमाया और कहो रब्बी जिदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर, ए मेरे रब मेरे इल्म को बढ़ा दे, मेरे इल्म को इंक्रीज कर दे, मेरे इल्म में इजाफा कर, अल्लाह मुझे और इल्म दे, रब्बी जिदनी इल्मा। तो मुझे बताओ, अगर ज्यादा इल्म बुरी चीज होती तो क्या अल्लाह ताला हमें सिखाए होते कि रब्बी जिदनी इल्मा, कहो कि ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर? बल्कि हमें तो ये सिखाया गया होता है अल्लाह ज्यादा इल्म मत देना मुझे, थोड़ा सा इल्म दे। लेकिन क्या ऐसी कोई दुआ है कि अल्लाह मुझे थोड़ा सा इल्म दे, ज्यादा इल्म मत दे? बल्कि हमें सिखाया गया रब्बी जिदनी इल्मा। ये तो क्लियरली सवाल का जवाब है। जो ये सवाल है, जो ये बात लोग कह रहे हैं कि ज्यादा इल्म बुरी बात है, उल्टा ज्यादा इल्म अच्छी चीज है इस्लाम में। क्यों? क्योंकि इस्लाम दीन हक है। यहां पे आप जितना इल्म हासिल करेंगे उतना ईमान बढ़ेगा, उतना तकवा बढ़ेगा, उतना अमल का जज्बा बढ़ेगा, उतना एक इंसान और नेक बनेगा, उतना एक इंसान अल्लाह के और करीब आएगा। तो ज्यादा इल्म अच्छी चीज है, बुरी बात नहीं। हाँ, दुनिया में बहुत सारे तौर तरीके चलते हैं, बहुत सारे सिस्टम्स चलते हैं जहां के बड़े बड़े अपने छोटों को कहते हैं डीप मत जाओ, डीप जाओगे कंफ्यूज हो जाओगे। और ये बात उनके लिए सही होती है। क्यों? क्योंकि वहां के अगर लोग अगर डीप जाने लगे तो वहां की उनको सारी गड़बड़ मालूम पड़ जाएगी, तो इसी वजह से उन्हें रोक दिया जाता है। लेकिन ये बात इस्लाम के लिए नहीं है। इस्लाम की हक्कानियत और सच्चाई में के दलाइल में से दलील है कि इस्लाम में उल्टा ये सिखाया गया है रब्बी जिदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। तो ये हो गया हमारा दूसरा सवाल का जवाब। मैं उम्मीद करता हूं आप हमारे साथ हैं इंशाल्लाह, ये जवाब को याद कर रहे हैं और अपनी इसी जुबान से लोगों तक इस जवाब को इंशाल्लाह पहुंचाएंगे, ताकि हम सब जरिया बन सके कि जहालत दूर हो। ये जो जहालत इतनी आम है जिसकी वजह से इतनी सारी बुराइयां चल रही है, सिर्फ इस वजह से कि लोगों के पास इल्म नहीं है।
تو ہم سب ذریعہ بن سکتے ہیں، کسی کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارے دین میں ہمیں سکھایا گیا ہے ربی زدنی علما۔ تو یہ ہو گیا دوسرا سوال کا جواب۔ تیسرا سوال، لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اگر علم آ گیا تو جواب دینا پڑے گا، اللہ تعالیٰ کو جواب دینا پڑے گا، اور اگر علم نہیں ہے تو ہم تو اللہ سے کہیں گے اللہ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا، اس طرح سے بچ جائیں گے۔ جو لوگوں کی یہ تھنکنگ ہے کہ اس طرح سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بچ جائیں گے، کیا یہ بات صحیح ہے غلط ہے؟ یہ تو ایسی بات ہے کہ کوئی سویا نہیں ہے، بس آنکھیں بند کیا ہوا ہے۔ اب ایسے شخص کو کتنا بھی جگاؤ تو جاگنے والا تو نہیں ہے۔ یا کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ اگر میں اذان سن لوں گا تو نماز پڑھنے جانا پڑے گا، اسی لیے اذان کا ٹائم ہو رہا ہے، اب میں کان بند کر کے بیٹھ جاؤں گا کیونکہ اذان سنوں گا ہی نہیں تو نماز پڑھنے نہیں جانا ہوگا، یہ کون سی بات ہے؟ یہ تو اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہا ہے نا انسان۔ آئیے اس کا جواب دیکھتے ہیں۔ قرآن میں سورہ ملک میں اس کا ایک بہت بہترین جواب ہے۔ سورہ نمبر 67 ہے، آیت نمبر 10 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جہنمی کہیں گے لو کنا نسمع، اگر ہم سن لیتے او ناقل اور سوچ لیتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، ہم یہ جلتی ہوئی آگ میں نہیں ہوتے۔ مطلب جہنمی افسوس کر رہے ہیں، جیسے آج بہت سے لوگ کہتے ہیں نا ہمیں سننا ہی نہیں، تو جہنمی افسوس کر رہے ہیں کاش ہم تھوڑا سن لیتے، اور جیسے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ سن تو لیا، سوچنے والا نہیں ہوں میں اس بارے میں، تو جہنمی افسوس کر رہے ہیں کاش ہم سوچ لیتے، مطلب کاش سنتے تھوڑا، کاش تھوڑا سوچ لیتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، ہم یہ جلتی ہوئی آگ میں نہیں ہوتے۔ مطلب وہ سنتے ہی نہیں تھے، سوچتے ہی نہیں تھے، بچ گئے، بچ گئے، نہیں بچے، کہاں ہے وہ؟ جہنم کی آگ میں۔ کیا ہو رہا ہے؟ افسوس ہو رہا ہے کہ کاش تھوڑا سن لیتے، سوچ لیتے، تو ہم یہ جلدی بھی آگ میں نہیں ہوتے۔ تو جاہل ہونے سے کیا بچ گئے؟ یہ وہ لوگ تھے جو سنتے ہی نہیں تھے، سوچتے ہی نہیں تھے، جاہل تھے، بچ گئے کیا؟ نہیں بچے۔ تو میرے بھائی میری بہنیں، یہ جواب پہنچانا ہے لوگوں تک تاکہ اپنے آپ کو اس طرح سے دھوکہ نہ دیں لوگ۔ چوتھا سوال، لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ دینی علم یہ سب مدرسے کے بچوں کے لیے، ہم لوگ تو اسکول، کالج، یونیورسٹی میں جا کر وہ علم حاصل کرتے ہیں۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا، سنن ابن ماجہ میں حدیث ہے صحیح سند سے، صلی اللہ علم نافعا، اللہ سے مانگو نفع دینے والا علم، وتعوذ باللہ من علم لا ينفع، اور اللہ کی پناہ مانگو ایسے علم سے جس میں فائدہ نہیں ہے۔ میرے بھائیوں میں بہنیں، ہمیں تو ایک بہت ہی بیلنسڈ طریقہ سکھایا گیا، علم نافع، فائدے والا علم حاصل کرو، جو علم میں فائدہ ہے حاصل کرو، آپ کو کوئی روک رہا نہیں ہے انجینئرنگ اسٹڈیز سے، آپ کو کوئی روک رہا نہیں ہے میڈیسن کی اسٹڈیز سے، کمپیوٹرز کی اسٹڈیز سے، مینجمنٹ کی اسٹڈیز سے، آپ پڑھیے، کوئی نہیں روک رہا ہے۔ لیکن کون سے علم میں سب سے زیادہ فائدہ ہے، ہم منع نہیں کر رہے ہیں، وہ علم بھی سیکھیے، اچھی بات ہے، صلی اللہ علم نافع، اللہ سے مانگو فائدے نفع والا علم، مانگو، وہ مانگو اللہ سے، اللہ مجھے دے دے، مجھے انجینئرنگ کی نالج دے دے، مجھے سائنس کی نالج دے دے، اللہ مانگو اللہ سے۔ لیکن سب سے زیادہ فائدہ کس علم میں؟ یہ دنیا کتنی ہے، یہ انجینئرنگ کوئی کر لیا کتنے سال تک اسے فائدہ ہوگا؟ 60 سال کی عمر میں ریٹائر ہو جائے گا، 65 سال تک، 70 سال تک علم استعمال کر لے گا، کتنے سال ہوئے؟ 50 سال، 50 سال ہو گئے زیادہ سے زیادہ، آگے کی زندگی کتنے سال کی ہے معلوم ہے؟ مرنے کے بعد کی زندگی کتنے سال کی ہے؟ 50 سال کے سامنے 500 سال کی بات کر رہے ہیں کیا ہم لوگ؟ نہیں، 5000 سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، 50000 سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، 5 لاکھ سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، 50 لاکھ سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، 5 کروڑ سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، 50 کروڑ سال کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی کی بات کر رہے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہنا ہے، مرنے کے بعد ریزلٹ آنے والا ہے، یہ زندگی امتحان چل رہا ہے، ہمیں مرنے کے بعد اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے، وہ زندگی کی بات ہو رہی ہے۔ میری بھائی میری بہنیں، جب یہ 50 سال کے لیے جو علم ہے اس کے لیے ہم اتنی محنت کرتے ہیں اور کرو، اچھی بات ہے، تو کیا اس علم کے لیے نہیں محنت کرنا چاہیے جو کروڑوں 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 سال کی ہمیشہ کی زندگی میں ہمیں فائدہ ہونے والا ہے اگر ہم یہ علم حاصل کرے تو؟ کیا یہ سوجھ بوجھ اور سمجھدار لوگوں کی نشانی نہیں ہے کہ وہ یہ جان لے کہ ان کا مالک کون ہے، زندگی کا مقصد کیا ہے، دنیا میں کر کیا رہے ہیں، یہاں سے کہاں جانا ہے، کیا ہو کیا رہا ہے دنیا میں؟ میرے بھائی میری بہنیں، یہ بہت امپورٹنٹ علم ہے۔ تو یہ ہو گیا چوتھے سوال کا جواب۔ کوئی اگر آپ سے کہے کہ بس دنیاوی علم، تو ہم انہیں بتاتے ہیں کہ حاصل کریے، ہم نہیں روک رہے ہیں، لیکن سب سے اہم علم کو مت چھوڑیے، جو سب سے اہم علم ہے بہت ضروری ہے۔ تو آئیے، ہم نے یہ 4 سوالوں کے جواب دیکھ لیے، اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں کہ علم کی اہمیت کیا ہے، یہ جاننا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ ہم سب انسان ہوتے ہیں نا، کمزور ہیں،
ہمیں موٹیویشن چاہیے، ہم اگر کوئی چیز کی اہمیت کو سمجھ لیں تو اسے حاصل کرنے کی کوشش کر لیں گے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلا پوائنٹ ہمارا اور وہ یہ ہے کہ قرآن کی جو وحی شروع ہوئی، جو پہلی پانچ آیتیں نازل ہوئی جو سورہ اقرا میں ہے، سورہ نمبر 96 آیت نمبر 1 سے لے کے 5، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان آیتوں میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تجھے بنایا، خلق الانسان من علق، انسان کو بنایا ایک خون کی فٹکی سے، اقرا وربک الاکرم، پڑھ تیرا رب بہت کرم کرنے والا ہے، الذی علم بالقلم، وہ جس نے قلم کا استعمال سکھایا، علم الانسان ما لم یعلم، انسان کو وہ سکھایا جس چیز کا اسے علم نہیں تھا۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ پہلی پانچ آیتوں میں لفظ اقرا پڑھ کتنی بار آ رہا ہے؟ دو بار۔ لفظ علم سکھایا کتنی بار آ رہا ہے؟ دو بار۔ ان پہلی پانچ آیتوں میں قلم کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا احسان جو جتلایا ہے وہ ہے خلق، اللہ نے بنایا۔ دوسرا احسان جو جتلایا ہے وہ ہے علم سکھایا۔ آج پڑھ رہے ہیں لوگ لیکن اللہ کو بھول کے پڑھ رہے ہیں، نقصان ہو رہا ہے۔ تو یہاں پر جو اہم علم مراد ہے وہ ہے اللہ کا علم، دین کا علم، میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں، سب سے پہلے اور سب سے اہم بات کہ جو پہلی وحی نازل ہوئی وہ کیوں اس موضوع پہ نازل ہوئی، اقرا کیوں نازل ہوئی، وہ پہلی وحی کے اندر اللہ تعالیٰ نے علم کے تعلق سے کیوں ابھارا ہے۔ اور آج بھی یہی حقیقت ہے کہ اگر آج دنیا کے انسان صرف علم حاصل کریں، صرف صحیح علم، اوتھینٹک علم، بغیر تعصب کے صرف علم حاصل کریں تو کیا ہوگا؟ حق واضح ہے اور جھوٹی بات بھی کلیئر ہے۔ قرآن میں آتا ہے قد تبین الرشد من الغی، حق اور باطل واضح ہے۔ اور سورۃ الاسراء میں دیا ہے سورہ 17 آیت نمبر 81 کہ جب حق آتا ہے تو زہق الباطل، باطل مٹ جاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ پہلی وحی ہے، یہ پہلا پوائنٹ ہے ہمارا علم کی اہمیت کے تعلق سے۔ دوسرا پوائنٹ، صحیح بخاری میں حدیث کتاب العلم میں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین، اللہ جس کے لیے خیر کا ارادہ کرتا ہے اللہ اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے۔ خیر کا ارادہ کرتا ہے تو کیا دیتا ہے؟ دین کی سمجھ دیتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں لوگ کیا بولتے ہیں؟ اللہ نے اس کے ساتھ بہت خیر کیا، انہیں کروڑ پتی بنا دیا، انہیں گاڑی دے دی، انہیں بنگلہ دے دیا۔ لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ اللہ کسی کے ساتھ خیر کا ارادہ دیتا ہے تو بہت پراپرٹی دے دیتا ہے اسے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یفقہ فی الدین، اللہ اسے دین کی سمجھ دیتا ہے، اور یہ دین کی سمجھ اللہ کی طرف سے خیر کی نشانی ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ چیز حاصل کرنے کی اصل کوشش کرنی چاہیے، یہ خیر ہے اللہ کی طرف سے، بھلائی ہے۔ جس طرح سے لوگ دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں، کاش کے سمجھ جائے کہ یہ جو علم ہے یہ کتنا بڑا فائدہ ہے، کتنا بڑا بھلا ہے اس علم میں اگر ہم یہ حاصل کر لیں، خود کے لیے، خود کے بیوی بچوں کے لیے، خود کے معاشرے کے لیے۔ اگر ہم یہ علم عام کر دیں، سوچو کہ کوئی کروڑ پتی ہو جو پیسے بانٹ دے، وہ اتنا فائدہ نہیں پہنچا پائے گا جتنا کہ کوئی شخص اگر علم بانٹ دے۔ اگر یہ علم لوگوں میں آ جائے، یفقہ فی الدین، دین کی سمجھ مل جائے، یہ بہت بڑے خیر کی نشانی ہے۔ یہ ہو گیا ہمارا دوسرا پوائنٹ۔ تیسرا پوائنٹ، یہ ایک حدیث ہے، مستدرک حاکم میں ہے، حدیث کی سند صحیح ہے، صحیح الجامع میں اس کی تحقیق ہے۔ یہ حدیث میں ایک بہت ہی امیزنگ بات دی ہوئی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل العلم احب الی من فضل العبادہ، علم میں اضافہ مجھے عبادت میں اضافے سے زیادہ پسند ہے۔ مطلب عبادت میں فرض عبادت تو کرنی ہے، لیکن کوئی سوچتا ہے میں تھوڑی اور نفل نمازیں پڑھوں، تھوڑی اور نفل روزے رکھوں، کوئی اور نفل نماز پڑھوں، عبادت کروں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم میں اضافہ مجھے عبادت میں اضافے سے زیادہ پسند ہے۔ تو میرے بھائی میری بہنیں، ہمارے معاشرے میں لوگ عبادت کی اہمیت سمجھتے ہیں لیکن علم کی اہمیت اس طرح سے نہیں سمجھتے کہ یہ خود ایک عبادت ہے، علم حاصل کرنا عبادت ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ عبادت ہے جو ہمیں کرنا چاہیے، اور یہ چیز کرنا کوئی نفل عبادت نہیں ہے۔ کیونکہ ہمارا چوتھا پوائنٹ یہ ہے جو ابن ماجہ میں حدیث ہے صحیح سند سے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان پر، علی کل مسلم، ہر مسلم پر کیا ہے؟ فرض ہے۔
لوگ سمجھتے ہیں ایکسٹرا ہے، نفل ہے، کریں تو اچھا، نہیں کریں تو کوئی پرابلم نہیں۔ یہاں یہ ہو گیا ہے، یہ جو معاشرے میں اتنی جہالت ہے تو وہ جہالت میں بہت لوگ گم ہو گئے ہیں، دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں، سب لوگ جاہل ہیں، میں بھی جاہل ہوں، کوئی غلط بات نہیں۔ لیکن صحیح بات تو یہ ہے، علم حاصل کرنا فرض ہے علی کل مسلم، ہر ایک مسلمان کے لیے۔ اب ہر ایک مسلمان میں الگ الگ طرح کے مسلمان ہوتے ہیں۔ کوئی ایک شخص ہے جو اللہ جانتا ہے کہ اللہ نے اسے بہت ذہین بنایا ہے، اس کے پاس دماغ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اس کے پاس صلاحیت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، ہو سکتا ہے وہ کمپنی میں مینیجر ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ بہت ایڈوانس لیول کی پڑھائی کیا ہے۔ اب اس سے علم بھی تو وہی معیار کا حاصل کرنا چاہیے۔ ایک عام سا انسان ہے، تھوڑی سی صلاحیت ہے، اس کے پاس اس کی صلاحیت تک فرض ہے، اور جس کے پاس زیادہ صلاحیت ہے اس کو وہاں تک جانا ہوگا۔ میرے بھائی میری بہنیں، کیا یہ فریضہ لوگ پورا کر رہے ہیں؟ ہمارے معاشرے میں کیا ہو گیا ہے، لوگوں نے کہا ہے کہ علم حاصل کرنا فرض ہے امام صاحب کے لیے، علم حاصل کرنا فرض ہے عالموں کے لیے، عام آدمی کے لیے تھوڑی ہے۔ لیکن یہاں بات یہ ہو رہی ہے علی کل مسلم، ہر ایک مسلمان کے لیے۔ تو میرے بھائی امی بہنیں، آپ سب کو میں ابھارتا ہوں کہ اس فریضے کو چلیے پورا کرتے ہیں۔ کیوں فرض ہے معلوم ہے آپ کو؟ کیونکہ اتنی ساری برائیاں معاشرے میں صرف اس لیے ہے کہ لوگ علم نہیں حاصل کرتے۔ آج کتنے سارے لوگ ہیں حرام کام کر رہے ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ حرام ہے۔ کتنے سارے لوگ ہیں جو نیک بننا چاہتے ہیں لیکن نہیں بن پاتے ہیں، کیونکہ ان کو توبہ کے تعلق سے صحیح بات نہیں معلوم ہے کہ توبہ کیسے کرتے ہیں، اللہ سے معافی مانگ کے واپس اللہ کے پاس کیسے آتے ہیں۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں بس گال پیٹ لو، توبہ توبہ ہو گئی توبہ، ایسے تھوڑی توبہ ہوتی ہے۔ توبہ کا صحیح کنسیپٹ بھی تو معلوم ہونا چاہیے۔ کیوں نہیں معلوم ہے؟ علم نہیں ہے۔ کتنے سارے لوگ ہیں سود کا کام کرتے ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں وہ سود کا کام کر رہے ہیں، کیونکہ سود آج نام بدل کر کے آ رہا ہے، بھیس بدل کر کے آ رہا ہے، کہاں فیل ہو گئے وہ، علم نہیں ان کے پاس۔ ایسی بہت سی مثالیں ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو لوگوں کے حق لے لیتے ہیں، انہیں احساس بھی نہیں ہے کہ حق لیے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ علم نہیں ہے۔ یہاں تک کا کہ آپ خود سوچو کہ اللہ کے کتنے احسان ہیں ہم پر، اللہ تعالیٰ نے کتنے احسان ہم پہ کیے ہیں، اور اس کے بعد میں کتنے سارے لوگ اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں اللہ کی محبت میں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے اوروں کی عبادت کرنے لگتے ہیں اللہ کو خوش کرنے کے لیے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرو، یہ چیز اللہ نہیں معاف کرے گا۔ تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ علم نہیں ان کے پاس۔ کتنے سارے لوگ ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ایسے کام کرتے ہیں جو نہ قرآن میں نہ حدیث میں، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا۔ کیوں؟ علم نہیں ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، اگر آپ صرف یہ دیکھیں گے آج ہمارے مسلمانوں میں اتنے سارے اختلافات ہیں، کیوں ہیں؟ کیونکہ اگر لوگ جا کر دیکھیں کہ بھائی ہمارا قرآن ایک ہی ہے، ہمارے نبی ایک ہے، ہم ایک ہی کلمہ پڑھ رہے ہیں، تو پھر اختلاف کیوں ہیں؟ چلو میرے پاس یہ دلیل ہے، میں یہ بات مان رہا ہوں، آپ کیا مانتے ہو، آپ اپنی بات بتاؤ، اختلاف تو کتنی آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ لیکن کیا پرابلم ہے آپ کو بتایا؟ علم نہیں ہے لوگوں کے پاس۔ صرف علم آ جائے تو پرابلم سالو کر لیں گے۔ کتنے سارے لوگ وراثت میں اپنی بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہاں ان کو تو دہیج میں دیا تھا۔ کیوں؟ علم نہیں ہے۔ کتنے سارے لوگ ہیں جو کتنے سارے کاروبار میں حرام کاروبار کرنے لگتے ہیں، علم نہیں ہے۔ کتنے سارے لوگ ہیں جو حرام کاریوں میں بالکل ڈوب جاتے ہیں، حرام راستوں پر چلے جاتے ہیں، جا کے ان کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں۔ کیوں؟ علم نہیں ہے۔ تو میرے بھائی میری بہنیں، یہ سب چیز سے آدمی بچ سکتا ہے اگر وہ علم حاصل کرے، اور ہمارے دین میں ایسا نہیں ہے کہ علم خاص جاگیر ہے چند لوگوں کی، کہ بھائی تم لوگ، یہ لوگ علم حاصل کریں گے، تم عام آدمی ہو، تم علم نہیں حاصل کر سکتے، ایسا نہیں ہے۔ قرآن میں اوپن انویٹیشن ہے، ھذا بلاغ للناس، یہاں ایک پیغام ہے سارے انسانوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے دعوت دے دی سارے انسانوں کو، آؤ سیکھو، علم حاصل کرو۔ ایسا نہیں ہے کہ تمہارے لیے نہیں ہے، تم عام آدمی ہو، تم کہاں سیکھو گے، تمہاری کیا حیثیت ہے، نہیں، سب حاصل کرو، اوپن بات ہے، سیکھو۔ یہ وہ دین ہے جہاں علم اوپن ہے، یہ دلیل والا دین ہے، پروف والا دین ہے، یہ محفوظ دین ہے۔ تو میرے بھائیوں میری بہنیں، یہ چار وجہ ہم نے دیکھے علم کی اہمیت کے متعلق۔ اس سے پہلے ہم چار سوالوں کے جواب دیکھ چکے ہیں، اب ہم نے چار چیزیں دیکھے علم کی اہمیت کے متعلق۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اب ہم دیکھیں گے علم کی اہمیت تو بہت ہے، لیکن علم حاصل کرنے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا کہ نہیں کرنا پڑے گا؟ ایسے ہی علم مل جائے گا؟ صرف تمناؤں سے ہو جائے گا یا کچھ کوشش کرنی ہوگی؟ تو وہ کوشش کرنے میں کیا ثواب ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ جو کوشش ہے، جیسے مثال دیتا ہوں، سوچو ایک ایپل کا پیڑ ہے،
और वो पेड़ से एक बच्चा पत्थर फेंक फेंक के कोशिश कर रहा है कि एप्पल टूट जाए। अब वो फेंक रहा है लेकिन एप्पल नहीं गिरा, तो क्या होगा? पूरी मेहनत गई वेस्ट। जब तक एप्पल नहीं मिला तब तक पूरी कोशिश जीरो है, वेस्ट है। लेकिन इल्म के अंदर ऐसे नहीं होता। आपको पता है इल्म हासिल करने के रास्ते पर आदमी कोशिश करना शुरू करता है, उसको अजर मिलना शुरू हो जाता है। उसी ताल्लुक से मैं आपको बातें बताना चाहता हूं। सबसे पहली हदीस, ये हदीस को इमाम इब्न अब्दुल बर ने अपनी किताब जामे बयानुल इल्म में जमा किया है। हदीस की तहकीक सही अल जामे में है। हदीस का शुरू का हिस्सा वही है जो हम सुन चुके हैं, तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना फर्ज है हर मुसलमान के लिए। आगे का हिस्सा अलग है। आगे के हिस्से में आता है प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व इन्ना तौलिबल इल्मी यस्तगफिरु लहू कुल्लु शै हत्तल हितान फिल बहर। तौलिबे इल्म के लिए, तौलिबे इल्म कौन है? जो इल्म तलब कर रहा है, उसकी कोशिश कर रहा है, उसकी जद्दोजहद कर रहा है, नतीजे तक पहुंचा वो नहीं दिया है, तलब कर रहा है ना, कोशिश कर रहा है ना, वो है तौलिबे एप्पल। तौलिबे एप्पल को जब तक एप्पल नहीं मिला तो कुछ नहीं मिला। लेकिन तौलिबे इल्म के लिए यस्तगफिरु लहू कुल्लु शै, सारी मखलूक उसके लिए मगफिरत की दुआ करती है। कौन सी दुआ करती है? अल्लाह इसे माफ कर दे। यस्तगफिरु लहू कुल्लु शै हत्तल हितान फिल बहर, यहां तक आके समंदर के अंदर की मच्छी भी। जो समंदर के अंदर मच्छियां हैं, आपको पता होगा ना कि समंदर में बहुत सारी मच्छियां हैं, बहुत ही ज्यादा क्वांटिटी उनकी हम इंसानों से बहुत ज्यादा है। सारी मखलूक मगफिरत की दुआ करती है उस तालिब इल्म के लिए। कितनी प्यारी बात है। हमारे यहाँ इंडिया में एक कल्चर है, लोग जब किसी से अलग होते हैं बोलते हैं भाई दुआ में याद रखना। पता नहीं कितने लोग दुआ में याद रखते हैं, लेकिन चाहे बाकी लोग कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, सारी के सारी मखलूक मगफिरत की दुआ करती है। किसके लिए? तालिब इल्म के लिए। जैसे आप सब यहां बैठे हैं, ये प्रोग्राम देख रहे हैं, इतनी देर से आप अगर ध्यान से दे रहे हैं और अगर इल्म के तलब का जज्बा ज्यादा आप लिख भी रहे हैं, तो जितनी कोशिश कर रहे हैं मखलूक सारी मखलूक आपके लिए दुआ कर रही है, अल्लाह ये बंदे को, ये बंदी को माफ कर दे, अल्लाह इसे माफ कर दे, अल्लाह इसकी मगफिरत कर दे। कितनी प्यारी फजीलत है, ये हम सबको मिल सकती है। क्या करना होगा? जंगल में जाना होगा, सब चीज छोड़ देना होगा? नहीं, थोड़ा सा टाइम देना होगा, थोड़ी सी कोशिश करनी होगी, सारी मखलूक हमारे लिए दुआ करेगी। नहीं चाहिए हमें? क्या हमें नहीं चाहिए ये सारी मखलूक दुआ करें? मखलूक के ना फरिश्ते भी हैं, चरिंदे परिंदे भी हैं, सबके सब दुआ करते हैं। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है। तो ये हो गई पहली बात, याद रखिए। आप जब इल्म के रास्ते पर जाते हैं शैतान भी पीछे पड़ेगा, बोले देखो ऐसा करो, दूसरा काम करो, दूसरा काम करो, ये काम करो, इल्म से दूर करने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसे भी पता है कि उसके प्लान फेल हो जाएंगे। आपको अगर पता चल जाए, इल्म मिल जाए, आप शैतान के हथकंडों को भी समझ सकते हैं कि शैतान कहां फिसलाता है इंसान को। तो शैतान के प्लान जो फेल होते हैं तो वो कोशिश करता है कि ऐसा करो, तुम वो काम करो, तुम इल्म मत हासिल करो, क्योंकि उसे नहीं चाहिए कि सारी मखलूक मगफिरत की दुआ करे आपके लिए। लेकिन मेरे भाइयों, मेरी बहनें, ये काम से दूर नहीं होना है। आपको ये बात याद रखना है इंशाल्लाह। ये बात सिर्फ सुन के ऐसा मत करिए कि बस हाँ सुन रहा हूँ, एक दर्द सुन रहा हूँ, प्रोग्राम सुन रहा हूँ। इसे प्रोग्राम नहीं, ये हमारी जिंदगी की बातें हो रही है। हमें इल्म हासिल करना है इंशाल्लाह। इरादा करिए, मुझे चाहिए कि सारी मखलूक मेरे लिए मगफिरत की दुआ करे। आगे बढ़ते हैं, दूसरा पॉइंट। सही मुस्लिम में हदीस है किताबु जिक्र में, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन सलका तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहला लहु बिही तरीकन इलल जन्ना। जो इल्म हासिल करने के रास्ते पर चलेगा, उस वजह से अल्लाह उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देगा। मेरे भाइयों, मेरी बहनें, जो जन्नत का रास्ता है ना, उसका नाम क्या है आपको पता है? जन्नत के रास्ते का नाम क्या है? सिरातुल मुस्तकीम। कुरान में हम कहते हैं ना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे दे। तो ये सिरातुल मुस्तकीम पे चलना बहुत मुश्किल लगता है लोगों को। लोग बोलते भी हैं कि मुझे पता है सही रास्ता, बहुत मुश्किल लगता है। लेकिन फजर की नमाज के लिए उठना, सिर्फ हलाल कमाई खाना, हराम कमाई से बचना, नजरों की हिफाजत करना, बहुत मुश्किल लगता है लोगों को। लेकिन इस हदीस में एक बहुत प्यारी सी बात दी गई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इल्म के रास्ते पर सलका चलेगा, मंजिल तक पहुंचा ये नहीं दिया है, चलना शुरू किया ये दिया है, चल रहा है ना। मन सलका तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन, इल्म हासिल करने के रास्ते पर चलेगा सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना, अल्लाह उस वजह से उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देगा। जो जन्नत का रास्ता है ना, जो मुश्किल लगता है लोगों को,
वो शख्स के लिए आसान हो जाएगा। अब आप बताइए, आपको आसान चाहिए नहीं चाहिए? अगर आपको आसान चाहिए तो क्या करना होगा? इल्म हासिल करना होगा। ये इल्म हासिल करने से क्या होगा? सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्नत, जन्नत का रास्ता इजी हो जाएगा। इजी क्यों इजी हो जाएगा? क्योंकि यहां असल वजह यह है कि जन्नत का जो रास्ता है उस पर हमारा एक दुश्मन हमारा इंतजार कर रहा है। अल्लाह ताला ने कुरान में बताया सूरतुल इसरा में सूरा नंबर 7 की आयत नंबर 12 से जो इबलीस का वाकया है, आयत नंबर 12 13 14 15 16 उसमें आता है कि इबलीस ने अल्लाह से कहा लअक़ुदन लहुम अला सिरातिकल मुस्तकीम, अल्लाह तेरे सीधे रास्ते पर मैं इसका इंतजार करूंगा। तो इबलीस हमारा इंतजार कहां कर रहा है? सिरात मुस्तकीम पर कर रहा है। और वो सिरात मुस्तकीम पर चलना इसी वजह से लोगों को मुश्किल लगता है, लेकिन वो रास्ता आसान हो जाएगा अगर हम इल्म के रास्ते पर चलेंगे। तो आज जैसे बहुत से लोग क्या बोलते हैं, बोलते क्या इल्म इल्म कर रहे हो, अमल की बात करो अमल। लेकिन काश कि उनको पता होता कि अगर इल्म हासिल करते हैं तो जन्नत का रास्ता आसान होता है। कुरान में जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 119 वइन्ना कसीरन लयुदिल्लूना बिअहवाहिम बिगैर इल्म, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी ख्वाहिशात के साथ बगैर इल्म के लोगों को गुमराह कर देते हैं। इस आयत में क्या आया कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो लोगों को गुमराह करते हैं अपनी ख्वाहिशात से बगैर इल्म, बगैर इल्म। ये जो बगैर इल्म दिया है ना, इल्म के बगैर, इस आयत की तफसीर में मुफसरीन ने बताया है हमें, वो बताते हैं कि जब एक इंसान में इल्म आता है तो ख्वाहिशात पर कंट्रोल आता है, और अगर इल्म नहीं हो तो उसकी ख्वाहिशात उसको कंट्रोल करती है। अब यहां बताइए, एक इंसान के पास जब इल्म आता है उसे समझ में आता है कि अल्लाह कौन है, उसे समझ में आता है कि सही दीन की तालीमात क्या है, तो उसकी ख्वाहिशात कंट्रोल में आती है। उसे पता चलता है जन्नत किसे कहते हैं, जहन्नम किसे कहते हैं, कब्र में क्या होने वाला है, कयामत के दिन क्या होने वाला है, ख्वाहिशात कंट्रोल में आती है। जब इल्म आता है तो ख्वाहिशात कंट्रोल में आती है, और अगर इल्म नहीं हो तो बगैर इल्म क्या होता है, लोग ख्वाहिशात के कंट्रोल में आ जाते हैं। जैसे मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि अगर मान लो किसी को डायबिटीज हो गया और उसे पता चल जाए कि मुझे डायबिटीज हो गया है, अब भले ही आम दिनों में उसे शक्कर बहुत पसंद थी, मीठा बहुत पसंद था, लेकिन आप देखेंगे ऐसे लोगों को कि बहुत कंट्रोल आ जाता है, बहुत नहीं अभी तो डायबिटीज हो गया है, शुगर बढ़ गया है, वो इल्म की वजह से ख्वाहिश कंट्रोल में आ गई। इल्म आया तो ख्वाहिश कंट्रोल में आ गई। जब दीन का इल्म आता है तो गुनाहों की तरफ चलने की जो ख्वाहिश कंट्रोल में आती है। तो हम ये देखते हैं कि इस हदीस में क्या आया कि सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना, जन्नत का रास्ता आसान हो जाता है। मेरे भाई और मेरी बहनें, आपको आसान चाहिए या मुश्किल चाहिए? आसान चाहिए तो इल्म के रास्ते पर चलो, ऐसे सिर्फ मानो मत। बहुत से लोग हैं ना मानते हैं हाँ बहुत ज़रूरी, लेकिन कुछ करते ही नहीं है। करना होगा ना, इल्म कैसे मिलेगा? स्टडी करना होगा। किताब कुछ लोग जमा करके लाइब्रेरी में रख देते हैं, वो किताब इल्म हासिल करने का जरिया है, वो आपका इल्म नहीं है। आपका इल्म तो वो है जो आपके सीने में है। इल्म हासिल करो मेरे भाई मेरी बहन, आपका बहुत बड़ा फायदा है। आप इल्म के रास्ते पर चलो, बराबर चलो, रेगुलर चलो, कंसिस्टेंटली चलो। क्यों? क्योंकि आपका बहुत बड़ा फायदा है, जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा, सारी मखलूक मगफरत की दुआ करेगी। सुभान अल्लाह, अल्लाह की तरफ से खैर की निशानी है ये। कितनी सारी चीज ख्वाहिशात कंट्रोल में आ जाएगी। तो हम ये देखते हैं ये इल्म के रास्ते पर चलने से ये सारे फवायद होते हैं। इसी वजह से बड़े बड़े स्कॉलर्स, बड़े आलिम बन गए, लेकिन इल्म के रास्ते पर चलना नहीं छोड़ते हैं। क्यों? क्योंकि जन्नत का रास्ता अभी भी आसान चाहिए, चलते रहो बस। कुछ लोग बोलते हैं कि तालिबे इल्मी के इतने साल होते हैं, 6 साल तक पढ़ लो बस। नहीं, जब तक जिंदगी इल्म हासिल करो, जब तक जिंदा हो सीखते जाओ, सीखते जाओगे जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा। आप देखिए बड़े बड़े स्कॉलर्स, मिसाल देता हूं इमाम खतीब बगदादी, इतने बड़े स्कॉलर, उन्होंने कई सारी किताब लिखी। एक मिसाल के तौर पे एक किताब है उनकी तारीख अल बगदाद, 26 जिल्दों में ये एक किताब है। लेकिन जब इंतकाल हुआ तो किस हाल में मिले थे आपको पता है? उनके सीने पे किताब थी, पढ़ते हुए मर गए, इल्म हासिल करते हुए दुनिया से गए। मेरे भाइयों मेरी बहनें, गोल बनाओ, इंटेंशन बनाओ, नहीं मुझे चाहिए ये चीज़, मुझे सबसे खैर की चीज़ चाहिए जो आगे की ज़िंदगी में मुझे काम आती रहेगी इंशाल्लाह, मैं इल्म हासिल करूँगा इंशाल्लाह, ये बहुत अहम है, मैं इल्म हासिल करता रहूँगा इंशाल्लाह। तो ये हो गई दूसरी हदीस इल्म के रास्ते पर चलने के मुतालिक। आइए हम देखते हैं तीसरी हदीस। ये हदीस सुनन तिर्मिदी में है सही सनद से। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नद्दरल्लाहु उमरान, अल्लाह उस शख्स को खुश रखे
نضرا عربک لفظ جو ہے نا، عربی لفظ نضرا جو ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اسے خوش رکھے، خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، اچھا رکھے، حشاش بشاش رکھے، چہرے پہ رونق رکھے. نضرا کس اعتبار سے اچھا رکھے؟ مالی اعتبار سے بھی اچھا رکھے، صحت کے اعتبار سے بھی اچھا رکھے، ذہنی اعتبار سے بھی اچھا رکھے، دنیاوی اعتبار سے بھی اچھا رکھے، آخرت کے اعتبار سے بھی اچھا رکھے. کسے اللہ اچھا رکھے؟ نضر اللہ عمران، اللہ اس شخص کو خوش اور خرم رکھے، اچھا رکھے. سمع منا حدیثا، جو میری ایک حدیث سنے. فرسٹ چیز کیا ہے؟ سنے. اتنی دیر سے آپ حدیثیں سن رہے ہیں نا، پہلی چیز پاس ہو گئی آپ کی اس معاملے میں. سمع منا حدیثا، میری ایک حدیث سنے. نمبر دو، فحفظہ، اسے یاد کرے. وہ کرنا ہے آپ کو انشاءاللہ، یاد کرنا ہے. فحفظہ، اسے یاد کرے. حتی یبلغہ غیرہ، یہاں تک آ کے کسی اور کو بتا دے. فرسٹ سٹیپ کیا ہے؟ سنے. سیکنڈ سٹیپ کیا ہے؟ یاد کرے. تھرڈ سٹیپ کیا ہے؟ کسی اور کو بتا دے. اگر ہم یہ کر لیں گے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مستحق ہو جائیں گے. یعنی اللہ تعالیٰ اس شخص کو خوش رکھے، خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، اچھا رکھے. کسے؟ سنے، یاد کرے، پہنچا دے. تو میرے بھائیوں، میری بہنیں، یہ پہنچانے کے بہت سارے فائدے ہیں جو ہم آگے کے انشاءاللہ ایپیسوڈز میں دیکھیں گے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر یہ تین چیز کر لے تو وہ شخص نضرا، اللہ اس شخص کو خوش اور خرم رکھے. چوتھی حدیث، یہ حدیث صحیح مسلم میں کتاب الذکر میں ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَمَجْتَمَا قَوْمٌ فِي بَيْتِ مِن بُيُوتِ اللَّهِ، جب بھی لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ، اللہ کی کتاب پڑھنے کے لیے، وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، یا آپس میں اس کا درس کرنے کے لیے، اور ایک اور حدیث میں آتا ہے علم حاصل کرنے کے لیے، جب وہ جمع ہوتے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے، قرآن پڑھنے کے لیے، قرآن کی تفسیر کے لیے، قرآن کو سمجھنے کے لیے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ، ان کے اوپر اطمینان نازل ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اطمینان. آپ دیکھو گے یہ علم جب حاصل کرتے ہیں نا، بہت سکون ملتا ہے زندگی میں، سکون ملتا ہے. ذہن جو ڈسٹرب ہوتا ہے نا اکثر لوگوں کا، بہت سکون سے رہنے لگتا ہے. الا نزلت علیہم السکینہ، ان کے اوپر اطمینان نازل ہوتا ہے. خصوصی طور پر ایسی علم کی مجلس اور گیدرنگ اور پروگرام اور اجتماع اور درس ایسے میں جب جاتے ہیں جہاں قرآن و صحیح حدیث کی باتیں مل رہی ہے. الا نزلت علیہم السکینہ، وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ، اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے، اللہ کی رحمت کور کر لیتی ہے. کارپیٹ ہوتا ہے نا، کارپیٹ زمین کو کور کیا، اللہ کی رحمت اتنی آتی ہے کہ اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے انہیں. وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ، فرشتے گھیر لیتے ہیں. فرشتوں کو ایسی علم کی مجلس سے بہت اچھی لگتی ہے جہاں قرآن اور حدیث کی جو باتیں ہوتی ہیں فرشتوں کو بہت اچھی لگتی ہے، اتنی اچھی کہ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ گھیر لیتے ہیں. ہم دنیاوی طور پر دیکھتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ہم لوگ بامبے سے یہ پروگرام بناتے ہیں، کوئی فلم سٹار اگر کہیں سے گزر رہا ہے نا تو پبلک فلم سٹار کو گھیر کے دیکھنے لگتی ہے، فلم سٹار ہے. فرشتے فلم سٹارز کو نہیں گھیرتے. فرشتے کہاں گھیرتے ہیں؟ علم کی مجلس کو گھیرتے ہیں. حفتهم الملائکہ، فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں. وذکرهم اللہ فی من عندہ، اور اللہ ان کا بیان کرتا ہے ان کے پاس جو اللہ کے قریب ہے. کس کی بات کر رہے ہیں ہم؟ رب العالمین کی بات کر رہے ہیں. دنیا کے اگر کوئی پرائم منسٹر ذکر کر لے، دنیا کا کوئی پریزیڈنٹ کہے کہ بھائی فلاں بھائی ہے، فلاں صاحب ہے، کتنے اچھے ہیں، کتنا اچھا کام کر رہا ہے، اس سے بہت بڑی بات ہے. ہم پرائم منسٹر کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم یہاں پہ مالک الملک، بادشاہوں کا جو بادشاہ ہے، جو ساری حکومتوں کا حاکم ہے، ہم دیکھتے ہیں ہم رب العالمین کی بات کر رہے ہیں کہ وہ ہم جیسے حقیر انسانوں کا ذکر کرتا ہے. اللہ بیان کرتا ہے فرشتوں کے پاس جو اللہ کے قریب ہے کہ میرے فلاں بندے کو دیکھو، اللہ کو یہ اتنا پسند ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں، میری بہنیں، یہ ایک فائدہ ہے علم کے راستے پر چلنے میں. چلنے میں فائدہ ہے یہ، سبحان اللہ. جب پہنچے ہیں پروگرام میں، درس میں پہنچے، سیکھنے کے لیے پہنچے، تکلیف اٹھانی پڑی، لیکن پہنچنے کے بعد یہ سب فائدے ہیں. تو یہ ہم نے چار حدیثیں دیکھیں علم کے راستے پر چلنے کے متعلق. اب آئیے ہم چوتھے گیئر میں جا رہے ہیں. فرسٹ گیئر میں ہم نے ساری رکاوٹوں کو ہٹایا، چار سوالوں کا جواب دیکھا تھا. سیکنڈ گیئر میں ہم نے علم کی اہمیت دیکھی کہ کیا اہمیت ہے. تھرڈ گیئر میں جب ہم نے دیکھا کہ جو علم کے راستے پر چلا اس کے کیا فائدے ہوتے ہیں، اب ہم فورتھ گیئر میں آ رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ جب کوئی شخص علم والا بن جائے تو کیا فائدہ ہوتا ہے، کوئی سکالر بن جائے تو کیا فائدہ ہوتا ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے.
کیونکہ لوگ کروڑ پتی کی کہانی جانتے ہیں کہ کروڑ پتی بننے کے بعد ایسی لائف سٹائل ملتی ہے، ایسا گھر ہوتا ہے، وہ دیکھ کر تمنا کرتے ہیں. لیکن ہمیں تمنا کرنا چاہیے کہ کاش میرے پاس دین کا علم آ جائے، تو یہ بہت بڑے خیر کی نشانی ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے. آئیے ہم اس تعلق سے چار چیزیں دیکھیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلی چیز، قرآن کی ایک آیت ہے سورہ زمر میں، سورہ نمبر 39 آیت نمبر 9، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، کہو ان سے، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور وہ لوگ جو نہیں جانتے کیا وہ ایک برابر ہوتے ہیں؟ جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے برابر ہوتے ہیں کیا؟ کوئی سوال ہی نہیں اٹھتا. جو شخص جانتا ہے، جس کے پاس علم ہے، جس کے پاس سمجھ ہے، اس میں اور نہیں جاننے میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کیا فائدہ ہے میرے بھائی میری بہنیں، کیا فائدہ ہے، کتنا بڑا مقام ہے. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا وہ جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے کیا وہ برابر ہوتے ہیں؟ کوئی سوال ہی نہیں ہوتا، وہ نہیں ہوتے برابر. آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ایک شخص ہے جس کو معلوم ہے، دوسرا شخص اسے نہیں معلوم ہے. جس سے معلوم ہے اس نے نہیں معلوم ہے اسے بتا دیا، تو ہم دیکھتے ہیں حدیث ہے جو خیر کا راستہ بتاتا ہے اسے کرنے والے جتنا اجر ملے گا. مطلب جس شخص کو بتائے اس نے جا کے نیک کام کیا تو بتانے والے کو کرنے والے جتنا اجر ملے گا، کتنی بڑی فضیلت ہے. تو کیا وہ جو جانتا ہے وہ جو نہیں جانتے کیا وہ برابر ہوتے ہیں؟ نہیں ہوتے برابر، یہ بات کو ہمیں یاد رکھنا ہے. دوسرا پوائنٹ، سورہ مجادلہ میں سورہ نمبر 58 آیت نمبر 11 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، تم میں جو ایمان والے ہیں اللہ انہیں اونچا اٹھائے گا. والذین اوت العلم درجات، اور جو علم والے ہیں انہیں تو درجات دے گا، بلندیاں دے گا. سبحان اللہ، آخرت کے اندر علم والے کہاں جائیں گے؟ درجات اور بلندیوں پر ہوں گے. ایمان والے کہاں ہوں گے؟ اللہ انہیں اونچا اٹھائے گا، لیکن ایمان والوں میں خاص مقام علم والوں کا ہوگا آخرت میں. اور جو کفر کرنے والے ہیں، انکار کرنے والے ہیں، وہ کہاں جائیں گے؟ اسفل، نیچے، اسفل سافلین، نیچے جائیں گے. تو جہنم کہاں ہے؟ نیچے کا درجہ ہے، نیچے کا معاملہ ہے. جنت کے اندر اونچے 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 مقامات ہیں، درجات و بلندیاں ہیں. کس کے لیے؟ علم والوں کے لیے. یہ بات ہمیں یاد رکھنا ہے انشاءاللہ. تیسری بات، سنن ترمذی میں ایک بہت پیاری حدیث ہے جس میں ایک بہت بڑی حقیقت بیان ہے. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان الدنیا ملونۃ ملون ما فیہا، یقینا در حقیقت یہ دنیا پر اللہ کی لعنت ہے، جو کچھ اس میں ہے سب کچھ پر اللہ کی لعنت ہے. الا ذکر اللہ، سوائے اللہ کی یاد. وما ولاہ، یاد سے جڑی ہوئی چیزیں. وعالم و متعلم، عالم اور طالب علم، چار چیزیں ہیں جن پر لعنت نہیں ہے. اللہ کی یاد، یاد سے جڑی ہوئی چیزیں، مطلب جو چیز اللہ کی یاد سے جڑی ہوئی ہے، جو علم ہے، جو چیز آدمی کر رہا ہے اللہ کی یاد سے جڑی ہوئی ہے وہ محفوظ ہے. مثال کے طور پہ آدمی بزنس کر رہا ہے لیکن اللہ کو بھول کے نہیں کر رہا ہے، پڑھائی کر رہا ہے اللہ کو بھول کے نہیں کر رہا ہے، تو وہ لعنت سے بچا ہوا ہے، نہیں تو سب چیز پہ اللہ کی لعنت ہے. لیکن آپ غور کریں کہ انسانوں میں کس کا ذکر ہے؟ وہ عالم اور متعلم. عالم بچا ہوا ہے اس لعنت سے اور طالب علم بچا ہوا ہے. یہاں پہ وہ عالموں کی بات ہو رہی ہے جو قرآن اور حدیث کا علم مخلص اور سنسیئر نیت سے حاصل کرتے ہیں. جس کسی کے پاس اخلاص والا علم ہے تو وہ علم سے وہ اس لعنت سے بچ جاتا ہے. مطلب یہ دنیا میں آپ دیکھیں گے ایک چیز ہے جس کی وجہ سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں. آپ عام بات دیکھیے، ایک اچھا خاصا انسان مل رہا ہے کہ بھائی ماشاءاللہ بہت اچھا آدمی ہے، تھوڑے دنوں بعد دیکھے تو غلط راستے پہ چلا گیا. کیا ہوا؟ یہ دنیا کی جو لعنت ہے اس کا شکار ہو گیا. لیکن وہ لعنت سے کون لوگ بچے ہوئے ہیں؟ پہلے تو اللہ کی یاد بچی ہوئی ہے، اللہ کی یاد سے جڑی ہوئی چیزیں بچی ہوئی ہیں. عالم بچا ہوا ہے، طالب علم بچا ہوا ہے. تو ہم نے یہ بات دیکھی. چوتھا پوائنٹ، سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 43، اللہ رب العالمین نے فرمایا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، یہ مثالیں ہیں جو ہم نے سارے انسانوں کے لیے دیا ہے. وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، لیکن انہیں علم والے ہی سمجھنے والے ہیں. یہ ایسی بات ہے کہ جیسے کنویں کا پانی ہے سب کے لیے، لیکن جس کے بازوؤں میں زیادہ طاقت ہے وہ زیادہ پانی نکال کے لے آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مثالیں بیان کی ہے، باتیں بیان کی ہے، ایسی باتیں جو اگر انسان سے غور کرے تو اس کو زندگی کی حقیقتیں سمجھ میں آئے گی، اس کو بہت ساری باتیں سمجھ میں آئے گی. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما یعقلھا الا العالمون، یہ مثالوں کو علم والے سمجھنے والے ہیں. اسی وجہ سے ہم علم والوں کی طرف رجوع کرتے ہیں باتوں کو سمجھنے کے لیے. ان کے پاس کمپلیٹ نالج ہوتی ہے، وہ کمپلیٹ نالج سے ہمارے لیے عافیت ہے. دیکھیے، جیسے آپ نے سنا ہے انکمپلیٹ نالج از ڈینجرس، ادھورا علم خطرناک ہوتا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں علم والوں کی طرف ریفر کرنا چاہیے،
فَسَلُوا أَهْلَ ذِكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، پوچھو ان والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا۔ تو یہ ہو گیا چوتھا پوائنٹ۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، باتیں تو بہت ساری آئی لیکن میں امید کرتا ہوں کہ یہ باتوں کو آپ اپنے دل پر لیں گے انشاءاللہ، اور علم حاصل کرنے کے راستے پر چلنا شروع کریں گے، اس راستے پر آگے بڑھیں گے۔ اور یہ پروگرام ہمارا اس علم کے راستے پر چلنے میں ایک بہت اہم کوشش ہے۔ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ اس پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ جڑیں، اس کا ہوم ورک کریں، اس کو سٹڈی کریں، اس پروگرام میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھی جائے اسے انشاءاللہ یاد کریں، اسے اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں، ایک ایکشن پلان بنائیں۔ دیکھیے صرف تمناؤں سے کام نہیں ہونے والا۔ آپ دیکھیں گے صحیح بخاری میں حدیث ہے، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما العلم بالتعلم، علم حاصل ہوتا ہے تعلیم سے، سٹڈی سے حاصل ہوتا ہے، علم ایسے ہی نہیں حاصل ہوتا۔ علم حاصل کرنے کے لیے صرف تمناؤں سے کام نہیں بننے والا، کچھ کوشش کرنا پڑے گا۔ آپ اپنا خود کا ایکشن پلان بنائیں کہ آپ علم کیسے حاصل کریں گے، کیا آپ کو بھلائی چاہیے نہیں چاہیے، کیا آپ کو جنت کا راستہ آسان چاہیے یا نہیں چاہیے، کیا آپ کو نوک دور اللہ عمران، اللہ اسے خوش اور خرم رکھے، تر و تازہ رکھے، آپ کو چاہیے نہیں چاہیے، کیا آپ کو اللہ کی طرف سے خیر کی نشانی جو ہے، جس کے لیے اللہ خیر چاہتا ہے، اللہ اسے یفقہ فی الدین، دین کی سمجھ دیتا ہے، کیا آپ کو وہ چاہیے نہیں چاہیے۔ فیصلہ تو آپ کا ہے، کوشش بھی آپ کو کرنی ہے۔ ہم آپ کے سامنے بات رکھ رہے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم سب کو علم کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق دے، علم کے راستے پر اللہ ہمیں چلنے کی توفیق دے۔ میرے بھائیوں میری بہنیں، اس پروگرام میں ہماری کوشش ہے ہم سال بھر میں اہم ترین موضوعات کے تعلق سے، موسٹ امپورٹنٹ ٹاپکس، میں آپ کے سامنے جامع، کانسنٹریٹڈ، پوائنٹ ٹو پوائنٹ، آسان، ایسا کہ آپ یاد کر سکو، ایسا مواد انشاءاللہ رکھنے والے ہیں۔ ہم آپ کو صرف یہ دعوت دیتے ہیں کہ اس پروگرام میں ہمارے ساتھ جڑیں اور اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں، دوسروں کو بھی انشاءاللہ اس پروگرام سے جوڑنے کی کوشش کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔